بال رحمت اللہ علیہ کے چند اشعار کو آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ بہت بڑے شاعر گزرے, ان کے شاعری پر ہم سبوں کو چاہیے, ان کے شاعری پر ہمیں رشک ہونا چاہیے. اس لیے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ اپنے شاعری پر ایک چند اشعار کہتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر, منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر, مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر. ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے, ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے, پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر. سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی, سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی, دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش.